बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, 15 मुहर्रमुल हराम से 20 मुहर्रम तक के दिन का एक ऐसा खास वजीफा आपके हवाले करने जा रहा हूँ जो आपको अरबपति बना देगा। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज अगर आप अपने कीमती वक्त में से सिर्फ 5 मिनट निकालकर इस वीडियो को पूरा देख लेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपकी जिंदगी बदल जाएगी, आपके हालात बदल जाएंगे, आपकी गुर्बत हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी, आप अरबोपति हो जाएंगे। ये वजीफा फकीर को भी बादशाह बना देता है। जो लोग मुहर्रमुल हराम के पहले अशरे की कदर ना कर सके, जो लोग मुहर्रमुल हराम के पहले 10 दिनों में रब को राजी ना कर सके, इनके पास एक सुनहरी मौका है। सिर्फ 7 बार रब्बे काबा के 2 नाम बताए गए तरीके से 15 मुहर्रम से लेकर 20 मुहर्रम के दिन तक पढ़ लीजिए। 5 दिनों का बहुत ही खास और शर्तिया वजीफा है, जिसे पढ़ने के बाद आपकी हर दुआ कबूल हो जाएगी। आप में से बहुत से लोग सिर्फ यही कहते हैं कि हमारी दुआएं कबूल नहीं होती, हमारी हाजात पूरी नहीं होती, हमारी मुश्किलात परेशानियों का खात्मा नहीं होता। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, मेरे बुजुर्गों, एक बात याद रखिएगा, जब कभी आपको लगे कि आपकी दुआएं कबूल नहीं हो रही, आपकी मुश्किलात परेशानियां बढ़ती जा रही हैं, आपके घर में रहमतों बरकतों की कमी हो गई है, तो दुनिया जहां के तमाम काम छोड़कर मसल्ले पे बैठकर सच्ची तौबा कर लो। जब कभी इंसान रब की पकड़ में आ जाता है, आपके गुनाहों की पकड़ हो जाती है, तो रब्बे काबा आपसे रिज्क और दौलत को छीन लेता है, आपसे आपके सुकून को छीन लेता है। इसलिए अपने गुनाहों की सच्ची तौबा लाजमी कीजिए। सच्ची तौबा ही रब को राजी करने का बेहतरीन जरिया है। नाज़रीन कराम, मुहर्रमुल हराम का बड़ा बरकत वाला महीना है, रब को राजी करने और अपने गुनाहों को बख्शवाने वाला महीना है। मेरे अजीज दोस्तों, अगर आप भी घर बैठे रब को राजी करना चाहते हैं, अपने गुनाहों को बख्शवाना चाहते हैं, अपनी हाजात को पूरा करवाना चाहते हैं, पसंद की शादी करना चाहते हैं, अच्छी नौकरी करना चाहते हैं, बेवा और यतीम हो, गायबी खजानों से मदद चाहते हो, अगर कर्जदार हो, लोग दरवाजे पर आते ही जलीलो रुसवा करते हैं, कर्ज से निजात चाहते हैं, तो 15 मुहर्रम से 20 मुहर्रम तक ये खास दिनों में रब्बे काबा के 2 नामों को हाथ की उंगलियों पर सिर्फ 7 बार पढ़ने की देर है। आपको खुद भी समझ नहीं आएगी कि कहां से रिस्क और दौलत आ रहा है, कहां से कामयाबियां आ रही हैं। मेरे भाइयों, बड़ा खुशकिस्मत है वो बंदा जिसको आज ये वजीफा 7 बार पढ़ने की तौफीक होगी। हर कोई मसरूफ है, हर कोई सैर व तफरी, आने जाने, दावतों में मसरूफ है, लेकिन रब तो मौजूद है ना। मरना भी जरूरी है और आने वाले वक्त में कामयाबियों के लिए रब को राजी करना भी जरूरी है। आज 15 मुहर्रमुल हराम के दिन का खास वजीफा शर्तिया अमल है। सिर्फ 7 बार पढ़ने में 1 मिनट नहीं लगेगा, तकदीर के बंद ताले खुल जाएंगे और दौलत आपसे संभाले नहीं संभलेगी। लेकिन इससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं और आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। अमल को मुकम्मल तौर पे समझने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। अब अमल क्या है? आज 15 मुहर्रम से 20 मुहर्रम किसी भी वक्त ये वजीफा कर सकते हैं। सिर्फ 1 बार ये अमल पढ़ना है। बावजू मसल्ले पे बैठकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर 11 बार दुरूद पाक पढ़ें। दुरूद पाक पढ़ते ही सबसे पहले अपने मकसद की नियत करें। कोई बेरोजगार है, कोई बे औलाद है, कोई कर्जदार है, कोई गुर्बत तंग दस्ती का मारा है, कोई बंदिशों रुकावटों में जकड़ा हुआ है, जिसका जो मसला है, नियत करने के बाद फौरी तौर पर आंखों को बंद कर लीजिए। आंखों को बंद करते ही यूं महसूस कीजिए कि आप रब की बारगाह में बैठे हुए हैं। अपने मकासद को जहन में रखते हुए
ہاتھ کی انگلیوں پہ رب کے 2 نام پڑھ لیں۔ اس سے پہلے تمام بہن بھائیوں سے گزارش ہے کہ ہم نے درود پاک کی محفل کا سلسلے کا آغاز کیا ہوا ہے، جس میں روز کی بنیاد پر نماز عصر کے بعد درود پاک پڑھا جاتا ہے، جن میں اللہ والے بزرگوں کی کثیر تعداد ہوتی ہے، جن کی دعاؤں میں بہت زیادہ اثر ہوتا ہے۔ اور ناظرین کرام، آپ جانتے ہیں کہ درود پاک پڑھ کر کی جانے والی دعائیں کبھی رد نہیں جاتی۔ اگر آپ بھی درود پاک کی برکت سے ہونے والی دعاؤں میں اگر آپ بھی اپنا نام شامل کروانا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا لازمی ہے، اور ویڈیو کو لائک کر کے کمنٹ سیکشن میں اپنا نام اور جس مقصد کے لیے دعا کروانی ہے وہ مقصد ضرور لکھیں، تاکہ جو ایک سلسلہ ہے، ہمارا جو قافلہ ہے، اس کا حصہ آپ بھی بن جائیں، تاکہ ہمارے جو بتائے وظائف ہیں وہ آپ تک پہنچ سکیں اور آپ بھی زندگی کو آسان بنا سکیں۔ اور بہت سے بھائیوں اور بہنوں کے جو دعا میں شامل ہونے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ہمیں کمنٹس کرتے ہیں اور ہمیں اپنے مسائل بیان کرتے ہیں، تو ان سب کے لیے دعائیں کرائی جاتی ہیں الحمدللہ۔ اب وظیفہ کیا ہے کہ آپ نے 3 مرتبہ درود شریف اول و آخر پڑھنا ہے، یا 11 مرتبہ پڑھ لیں، درود ابراہیم پڑھ لیں، یا جو بھی درود پاک آپ کو یاد ہو وہ پڑھ لیں۔ اور اس کے بعد آپ نے 3 مرتبہ سورہ قریش پڑھنی ہے، صرف 3 مرتبہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، لإلاف قریش إلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف۔ اس کے بعد آپ نے اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پہ پڑھنا ہے یا اللہ یا ودودو کو پڑھنا ہے، یا اللہ یا ودودو کو ملا کے پڑھا تو 1 بار ہو گیا، یا اللہ یا ودودو کو ملا کے پڑھا تو 2 بار ہو گیا، یا اللہ یا ودودو کو ملا کے پڑھا تو 3 بار ہو گیا۔ میرے بھائیوں، اسی طرح سے آپ نے یا اللہ یا ودودو کو ہاتھ کی انگلیوں پر صرف 7 بار پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ 7 بار یا اللہ یا ودودو پڑھتے ہی عرش الہی پہ بیٹھا رب راضی ہو جائے گا، اور یہ سنتے ہی کروڑوں فرشتے رزق لے کر پہنچ جائیں گے۔ اللہ پاک رزق اور دولت کی برسات فرما دے گا، منہ سے نکلی ہر حاجت کو پورا کر دے گا۔ آپ کو سمجھ نہیں آئے گی، جس نوکری کے لیے، جس رشتے کے لیے، جس مقصد کے لیے آپ دڑ کی ٹھوکریں اور لوگوں کے تانے سنتے تھے، وہی لوگ خود چل کر آپ کے پاس نوکری بھی لائیں گے، رشتہ بھی لائیں گے، قرض داروں کے قرض بھی اتر جائیں گے، راستے کی رکاوٹیں بندشیں ہٹ جائیں گی۔ خوش قسمت ہے وہ بندہ جو آج 15 محرم کے دن کسی بھی وقت چلتے پھرتے ہی پڑھ لو یا اللہ یا ودودو کو ہاتھ کی انگلیوں پر 7 بار شروع سے اب تک بتائے گئے طریقے سے پڑھنا ہے۔ میرے محترم بھائیوں، وظیفہ پڑھتے دوران 3 باتوں کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے۔ وظیفہ پڑھتے دوران نہ تو کسی سے بات کرنی ہے، نہ کوئی آپ سے بات کرے گا۔ دوسری بات، وظیفہ پڑھتے وقت توجہ اور دھیان رب کی رحمت کی طرف ہو۔ جب جب آپ کی زبان سے یا اللہ یا ودودو نکل رہا ہو، آپ بچوں کی طرح ضد کر کے رب سے مانگتے چلے جائیں۔ اور تیسری بات، وظیفہ مکمل ہوتے ہی فوری طور پر سجدے کی حالت میں رب سے مانگنا شروع کیجئے۔ سجدے کی حالت میں انسان رب کے قریب ترین ہوتا ہے، تو پھر کیوں نہ آج خاص قبولیت کی گھڑی میں سجدے کی حالت میں سچی توبہ کر کے رب کو منا لیا جائے۔ پھر جو مانگو گے، جس مقصد کی ضد کرو گے، وہ پوری ہو جائے گی۔ آج رب سے تھوڑا نہ مانگنا، آج کسی ناممکن حاجت کے لیے بھی مانگو گے تو وہ حاجت غیبی خزانوں سے پوری ہو جائے گی۔ یہ وظیفہ خود کیجئے، دوسروں کو بتائیں۔ ایک بات یاد رکھیے گا، 15 محرم کے دن کا یہ بہت خاص وظیفہ ہے۔ اپنی تمام مصروفیات کو چھوڑ کر صرف 7 بار لازمی پڑھ لینا۔ یہ موقع بار بار نہیں ملتا۔ بد نصیب ہے وہ بندہ جو آج کا وظیفہ نہیں پڑھے گا۔ اللہ کے نیک بندوں، وظیفہ مکمل ہوتے ہی ہاتھ اٹھا کر جو اللہ پاک سے مانگو گے مل جائے گا۔
آج کا یہ عمل نہایت ہی مجرب عمل ہے۔ جس نے بھی سچے دل اور نیت سے اس عمل کو کیا، اللہ پاک نے اس کا نصیب بدل دیا۔ اور اگر کوئی فقیر بھی اس کو کامل ایمان، یقین اور نیت کے ساتھ کر لے تو خدا کی قسم اللہ پاک اس کو بھی بادشاہ بنا دے۔ لہٰذا اس عمل کو لازمی کریں۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاک تمام سننے اور دیکھنے والوں کی تمام پریشانیاں اور تکلیفیں دور عطا فرمائے اور ان سب کو وسیع رزق عطا فرمائے، آمین۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں۔ مزید اسلامک وظائف سننے کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ محترم ناظرین، اپنے رزق میں برکت، وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ باکس میں لازمی شیئر کیا کریں۔ جزاک اللہ۔